अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं लेकर आ चुकी हूँ फाइनली नए हफ्ते का आगाज़ है तो धमाकेदार मंडे स्पेशल मेगा एपिसोड। और आज की एपिसोड दिल जगर थाम कर पड़ने वाली है, बहुत ही मज़े की है, बहुत ही धमाकेदार है। तो मैं आप लोगों का सब्र मज़ीद नहीं आज़माती, 2 दिन काफ़ी थे आपका सब्र आज़माने को। और चूँकि ये नावल बहुत ही ज़्यादा कीमती है लाइक डायमंड, तो इसलिए इसके 2 गैप लिए जा रहे हैं और आइंदा भी ये ऐसे ही पोस्ट होगा। हफ़्ते में 5 दिन बिना गैप एपिसोड आएगी और 2 दिन छुट्टी के होंगे, तो बिल्कुल भी कोई हफ़्ते के 5 दिन में गैप नहीं होगा इंशाल्लाह। तो देर किस बात की, जल्दी से लेकर चलती हूँ नोवेल मजनून बाय एस मरवा मिर्ज़ा एपिसोड 13। तो लेट्स स्टार्ट। शाह हवेली वालों को लगता है मैं यहाँ से जा रही हूँ तो शायद संवर जाऊँ, इस रोग से निकल आऊँ जो मुझे तुम्हारे नाम की सूरत लग गया है। वो क्या जाने मैं मज़ीद बर्बाद होने जा रही हूँ। अगर तुम मर भी गए हो ज़रगाम तो मैं जल्दी खुद को मरने नहीं दूंगी। तुमने मेरे लिए जो सज़ा तय की उसका ज़र्रा ज़र्रा झेलूंगी। वो इसके बिस्तर की मोहम सिलवटों पर अपनी दर्द करती आंखें जमाए बैठी सरगोशी की तरह खुद से बोली थी। इस कमरे के मकीने जो हर गोशे में अपनी मौजूदगी के अक्स बिखेरे, इनसे महवे गुफ्तगू थी। और वो दीवार से लगकर खड़ा उसकी ये मुजरिमाना सरगोशियां अपनी गर्दन पर फिरती नादीदा तलवारें ही जान रहा था। जिनसे टपकता लहू ज़रगाम के जिस्म को अंदर से भिगो रहा था, अंदर से नासूर में बदल रहा था। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है तुम यही हो? वो अपने आंसू रगड़ कर पूछती वो अपने आंसू रगड़ कर पूछती, बिस्तर से उठी ही जब ज़रगाम ने दीवार से लगकर नहायत कर्ब से सांस ली। जीते जी नजर नहीं आया इससे, और अब जब हर कोई मेरी मौत मान चुका है तो इस समय यही महसूस हो रहा हूँ। ड्रामेबाज, मैं भी तुझे सारी जिंदगी नजर आ गया मेहरमा, तो मेरा नाम बदल देना। जरगाम ने कर्ब से खुद कलामी की, जबकि मेहरमा ने उठकर जब ड्रेसिंग रूम के दरवाजे तक पहुंचे, इस कथई रंग की सतह पर हाथ रखा तो जरगाम मजीद पीछे हट गया। ये औरत इस तरह से बनकर मजीद आगे आती तो वो जो नफरत का दावेदार था हार जाता, लेकिन ये हार जरगाम की सही मानों में मौत बन जाती। मत आ मेहरमा, रुक जा। वो उसके कदमों के करीब आकर थमी आहट सुन चुका था, और इससे पहले वो ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खोलती कमरे के दरवाजे पर हल्की दस्तक देकर अंदर आते सजाद को देखकर वो दरवाजे पर रखा हाथ हटाती बेकरारी से उसकी तरफ पलटी। अब आप चली जाए मेहरमा। सजाद की नज़रें मेहरमा के आगे एहतराम से झुकी थी, और मेहरमा यूं थी जैसे सजाद ने उसे छाँव से धूप में धकेल दिया हो। वो चलती हुई सजाद तक आई और कुछ फासले पर रुकी। मुझे उसकी एक शर्ट दे सकते हो, कोई ऐसी जो ज़रगाम ने बहुत पहनी हो, कोई स्वेटर, कोई शॉल, कुछ भी। या आखिरी एहसान कर दो मुझ पर सजाद, मैं दोबारा कभी यहाँ पलट कर नहीं आऊँगी, ना इस शहर, ना इलाके और ना इस जगह। वो लड़की जो शाह वालों की लाडली थी, एक लंबी इज्जतदार घराने के मर्दों की कतार उसे अपनी जोजियत में लेने को तैयार थी, जो कामयाब थी, जिसने अपनी ज़िंदगी का ख्वाब भी पूरा कर लिया था। वो यहाँ किसी सवाली की तरह शख्स से निस्बत रखती किसी ऐसी चीज़ की तलबगार थी जो खुद ज़रगाम के लिए बेवकूफ़ थी। सजाद की आंखों में एक साया सा लहराया, और फिर इसने मेहरमा के आगे सर खम किया और इसे वहीं छोड़े खुद ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ा। एक बार पीछे मुड़कर इसने मेहरमा की आंखों में हलकोरती आस देखी, फिर अंदर दाखिल हुआ ही कि ज़रगाम को दीवार से लगकर खड़ा देखे सजाद की नदामत से आंखें झुकी। नहीं देगा तो इसे सजाद। ज़रगाम ने एक ही लम्हे में दरवाज़ा बंद करते सज्जाद की गर्दन दबोची कि सज्जाद के चेहरे पर सुर्खी छलक आई। क्या चाहते हैं आप साईं? अब की बार वो मरे और आप उसके पीछे जगह जगह की हाँक छाने। सजा दें पर ऐसी कि वो जिंदा तो रहे। रहने दे प्लीज, उनकी हालत आप भी देख रहे हैं कि वो अच्छी नहीं। इतने जालिम ना बने इस औरत के लिए। सजाद की आंखों में तड़प थी, जबकि सरगोशी से भी मध्यम अंदाज में वो ज़रगाम के आगे गिड़गिड़ाया था। जिस सबब ज़रगाम ने उसकी गर्दन एक जस्त आज़ाद की तो सजाद कई कदम दूर जा लहराया। कुछ सेकंड लगे उसे अपना सांस बहाल करने में, लेकिन ज़रगाम की सुर्ख अंगारा आंखों की इजाज़त देखते सज्जाद ने वार्डरोब खोलकर ज़रगाम की सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हुई शॉल निकालकर वार्डरोब क्लोज किए, मुड़कर ज़रगाम को देखा जिसने गुस्से के संग सज्जाद से मुंह फेर लिया था।
اب وہ مر بھی جائے تو مجھے پرواہ نہیں، اس سے بھی کہہ وہ قاتل ہے میری، سنا تو نے؟ اسے بتا زرگام نے اس کی کلائیاں کاٹ کر اپنی موت اس شدت سے چاہی کہ کائنات کے مالک کو میری شدت کی لاج رکھنی پڑی، تو اس پر رحم کیسے کھا سکتا ہے سجاد؟ زرگام کی آواز میں اس وقت دنیا پوری کو حق ستر کر دینے والا جنون تھا، لیکن زرگام کی وہ بری شال تھام کر کھڑا سجاد کسی مجرم کی طرح ہار کر سر گرائے ہوئے تھا۔ پھر وہ گردن اٹھا کر زرگام کے اندر لگی آگ کی اس چہرے پر امڑتی بھاپ دیکھنے لگا۔ آپ نہیں کھا رہے رحم، آپ نہیں کھا رہے رحم، لیکن ہم پر یہ رحم کھانا فرض ہے۔ وہ اس دنیا کی ایسی عورت ہیں جو مجھ جیسے کمینے کے لیے بھی قابل احترام ہے، کیونکہ وہ میرے سائیں کی محبت ہے۔ سجاد نے یہ دل برداشتہ جواب دیا اور زرگام کو کچھ کہنے کا موقع دیے بنا وہ ڈریسنگ روم سے نکلا جب اس کی نظر مہرماں پر پڑی، جو اب تک اس کے کمرے میں دروازے کے پاس کھڑی اپنی حسرت کے پورا ہونے کی منتظر تھی۔ جب اس نے سجاد کو باہر نکلتا دیکھا تو مہرماں کی آنکھوں میں ایسے آنسو تھے جو کسی کے دل پر لگے ٹوٹے پوٹے مرہم کے بعد آتے ہیں۔ یہ لیں، یہ شال ان کی پسندیدہ تھی۔ سجاد نے احترام کے سنگ وہ شال مہرماں کے پھیلے سوالی ہاتھوں میں پکڑائی تو مہرماں کے چند آنسو اس تہ شال کی سطح پر گر کر جذب ہوئے۔ پھر اس نے زرگام کی شال اپنے سینے سے لگائی۔ بہت شکریہ، میں تمہاری اور منور کی آخری سانس تک احسان مند رہوں گی۔ اللہ تمہیں اس نیکی کا اجر دے۔ اس کے اس گھر کا خیال رکھنا پلیز، یہاں اس کی بہت سی چیزیں ہیں، اس کی موجودگی کا لمس بکھرا ہے، یہ گھر اور یہاں کی کوئی چیز خراب نہ ہونے دینا۔ میں عہد تو کر رہی ہوں کہ دوبارہ نہیں آؤں گی، لیکن کبھی یہ عہد ٹوٹا تو یہ سب یوں ہی چاہیے ہوگا مجھے۔ پھر صحیح شکریہ، وہ جھکی نظریں کیے رندے لہجے میں سجاد سے کہتی دل برداشتہ سی دروازے تک پہنچی، اور دروازہ کھولتے ایک آخری کرب بھری نگاہ اس کمرے پر ڈالے وہ چلی گئی جہاں باہر منور کھڑا تھا۔ وہ اسے باہر تک چھوڑنے پیچھے ہی لپکا، جبکہ کمرے میں سناٹا ہوتے ہی زرگام کسی طوفان کی طرح ڈریسنگ روم کا دروازہ کھول کر بیڈ روم میں آیا جہاں سجاد نے مجرم کی طرح گردن جھکا دی تھی۔ کہاں جا رہی ہے وہ سجاد؟ زرگام نے باہر آ کر سجاد کا گریبان ایک ہاتھ میں لے کر دبوچا تو سجاد نے اپنی دکھی نگاہیں اوپر اٹھائیں۔ آپ کو کیا اس سے سائیں، آپ بھی تو جا رہے ہیں۔ سجاد کا لہجہ بھیگا تو زرگام کو مزید سجاد پر غصہ آیا۔ ٹھیک ہے، مجھ سے زیادہ شاید تم دونوں اس کے خیر خواہ بن گئے ہو، تو اب یہی بنے رہو۔ میں بھی قسم کھاتا ہوں واپس نہیں آؤں گا۔ تو اور منور میری شکل نہیں دیکھ سکو گے دوبارہ۔ زرگام نے اسے بے دردی سے پیچھے دھکیلا اور لمبے لمبے ڈھک بڑھتا وہ کمرے سے نکل گیا، لیکن سجاد کے ہونٹوں پر بس ایک زخمی مسکراہٹ اور دی۔ آپ اپنی ہر قسم توڑیں گے سائیں، آپ کو اچھے سے جانتے ہیں۔ سجاد کو ابھی بھی سب اچھا ہونے کی امید تھی، جبکہ گاڑی میں واپس بیک سائیڈ آ کر بیٹھتی مہرماں کے ہاتھ میں شال دیکھتے حبیبہ شاہ کی آنکھیں بھی بھیگی۔ انہوں نے ڈرائیور کو گاڑی چلانے کا کہنے کے ساتھ جب اپنی بازو کھولی تو مہرماں روتے ہوئے ان کی بازو کے حصار میں سمٹ گئی۔ اس نے اب تک زرگام کی شال سینے سے جوڑ رکھی تھی۔ وہ مر گیا ہے دادی سائیں، اس کی بد دعا لگ گئی ہے مجھے۔ آپ جانتی ہیں نا، جنہیں محبت کی بد دعا لگے وہ مرنے کی بھیک مانگتے ہیں، تب بھی موت انہیں ہاتھ لگانے سے کتراتی ہے۔ یہ کیا ہو گیا؟ میری تو پوری دنیا اجڑ گئی۔ پچھتاوے اور احساس جرم نے میرے جسم کو نوچنا شروع کر دیا ہے۔ یہ اس لیے لائی ہوں کہ کبھی کبھی مجھے اس درد سے تھک کر نجات پانی ہو تو میں اس کی کسی چیز کو چھو کر اپنے ہر کرب کو ایک طرف دھکیل سکوں۔ میں جیوں گی لیکن صرف اس لیے کہ مجھے ایسی سزا میں مبتلا وہ چاہتا تھا۔ آپ کو دکھ دوں تو معاف کر دیجیے گا۔ وہ رو رہی تھی اور حبیبہ شاہ بھی رو دی۔ میری کلائیوں پر چھری پھیرنے سے بہتر تھا وہ میری شارک کاٹ ڈالتا۔ مہرماں کے منہ سے نکلتے اس دردناک انکشاف پر گاڑی کی متوازن رفتار میں چلاتے ڈرائیور نے چونک کر فرنٹ مرر سے پیچھے دیکھا، لیکن حبیبہ شاہ نے ڈر کر مہرماں کے منہ پر ہاتھ رکھا جیسے ڈر گئی ہوں کہ یہ بات کھل نہ جائے۔ ڈرائیور نے بھی یوں ظاہر کیا جیسے وہ کچھ نہ سن سکا، لیکن اس نے ڈرائیونگ کے بیچ رضوان شاہ کو کوئی میسج کیا تھا۔ چپ ہو جاؤ میری بچی، خدا کے لیے، حبیبہ شاہ نے اسے واسطہ دیا، جس پر مہرماں کی مزید سسکیاں بلند ہوئی۔ باہر گزرتے منظروں کو دیکھ کر سانس بھر سکیں، ورنہ یہ سینے سے لگا وجود تو آبلے کی طرح درد کے دائرے میں لپٹا محسوس ہو کر ان کی جان لے رہا تھا۔
कुछ ही मिनट्स बाद रेस्ट हाउस के गेट से एक और स्याह शीशों वाली गाड़ी जन करती निकली थी, और दरवाजे में खड़े सजाद और मुनव्वर की आंखें एक तवील इंतजार में गिरफ्तार होती महसूस हुई। फिजा के दामन में इस सर्द मौसम के बावजूद एक सोगवारी खुलने लगी, जबकि शाह हवेली में शाह इंडस्ट्री के एक लग्जरी ऑफिस में बैठे किसी मीटिंग में मसरूफ रिजवान शाह को जब वो मैसेज मिला, इस शख्स की आंखों में लपकती आग हर शय तहस नहस कर देने जैसी भयानक थी। सरगाम तो मर गया, लेकिन उसकी सजा तुम्हारा पूरा खानदान भुगतेगा याकूब तुर्ज़े। खास कर आराज, जिसकी हिफाजत में देकर मैंने मेहरमा को तुर्ज़े हवेली भेजा था निकाह से पहले। इसके बावजूद जरगाम ऐसा करने में कामयाब हुआ तो उसकी सजा पहले तुम्हें मिलेगी। तुम लोग मेरी बेटी के जीते जी बर्बाद होने की कीमत चुकाओगे। रिजवान शाह की आंखों में वो दुश्मनी जिन गुजरे हादसात ने दबा दी अपनी पूरी आबो ताब से दोबारा उबर चुकी थी। खुश आमदीद सर। कंपनी में मेरान की आमद पर शहराज ने उसे रिसीव किया। वो इसे बाहर पार्किंग से पिक करने आया था। मेरान तो रज़े का चेहरा इस वक्त हर एहसास से आरी था, ना तो नरमी का कोई शायबा था, ना किसी मेहरबान लहर का अक्स। पिछले 1 घंटे से वो न जाने क्या क्या ठूस चुका है सर। ऐसे गली के आवारा को आपने इतनी बड़ी जगह कैसे बुलवा लिया, जिससे न खाने पीने की तमीज़ है, न उठने बैठने की। मैं समझा नहीं इस मेहरबानी की वजह। वो हमारे साथ काम करने के हरगिज़ लायक नहीं। वो तो शक्ल से ही कोई 2 नंबर आदमी लगता है। अपने हम कदम चलते शहराज के अल्फाज, उसकी हैरत में डूबी सरगोशियां सुनने के बावजूद मेरान के तासुरात चूं के तू थे। कहाँ है वो? मेरान ने कंपनी के मेन एंट्रेंस में दाखिल होते ही बस इतना ही पूछा। आपके ऑफिस में है। शराज ने जवाब देने के साथ मेरान तोरज़ई के कदमों की पैरवी जारी रखी, जबकि मेरान ने अपने स्टाफ से गुड मॉर्निंग वसूलते सीधे कदम अपने लग्जरी ऑफिस की जानिब बढ़ाए। और डोर खोलने की देर थी कि मेरान के पूरे ऑफिस में जगह जगह खाए खानों, स्नैक्स और हाली कोल्ड ड्रिंक्स के कैंस बिखरे थे, और अभी भी वो एक बड़े से चिप्स का पैकेट खोलकर कुर्सी पर नीम दराज बैठा चिप्स खा रहा था। जब मेरान तो रज़ाई को ऑफिस में आता देखते ही हलील ने चिप्स का पैकेट मेज पर रखा और ठीक से बैठते ही उठकर खड़ा हुआ। मैं हलील सिकंदर, मिलकर खुशी हुई तुझसे मेरान तो रज़ाई। हलील ने फौरन से अपना हाथ मेरान की तरफ मुसाफा के लिए फैलाया, तो मेरान ने दिल पर पत्थर रखते अपना हाथ बढ़ाकर मिलाया, लेकिन मेरान के तासुरात अभी भी पथरीले थे। बैठो। मेरान ने अपना हाथ जबरदस्ती ही छुड़वाते अपनी रोलिंग चेयर तक बढ़ते कहा, तो खलील ने एक मस्त निगाह इस शहराज पर डाली जो ऑफिस में फैलाए इस आदमी के गंध पर बरहम नजर आ रहा था। खलील इस तरह बैठा जैसे ये दफ्तर उसके बाप का हो। तुम्हारे लिए निगरानी का काम है यहाँ हमारे गोदाम में, मादनियात के ट्रक की रवानगी और देख रेख का काम। हमें कुछ निगरान लोग चाहिए। तुम्हारा नाम किसी जानने वाले ने दिया था। अच्छी सैलरी दी जाएगी तुम्हें, 60,000, लेकिन काम ईमानदारी और तवज्जो से करना। अगर तुमने अच्छा काम किया तो तनख्वाह बढ़ा दी जाएगी। मेरान ने कोई इधर उधर की बात के बजाय सीधा मुद्दा बयान किया, जबकि इतनी तनख्वाह का सुने हलील के तो पेट में खुशी से बल पड़ गए। जितनी सैलरी तूने मुझे दी है सिर्फ ट्रकों की रवानगी और दहान के काम की, इतने पर तो मैं अपनी बीवी भी छोड़ दूं। खलील सिकंदर के मुंह से ये बात सुनकर मेरान का हाथ जब से मुट्ठी में भिंच गया। माथे की रगें अपनी सतह से उठी, जैसे इस लफंगे आदमी की ये बात मेरान से बर्दाश्त ना हुई हो। जिस लड़की के लिए मेरान तोरज़ा अपनी पूरी सल्तनत लुटा सकता है, कि आदमी उसे चंद पैसों के बराबर की औकात दे रहा है। जब मैं क्या कर रहा हूँ? कल को मशकात अगर इस पर मेरा गला भी दबाते तो जायज होगा। मेरान तोरज़ा यूं था जैसे उसका सारा लहू चेहरे तक आ गया हो। शराज तुम्हें काम समझा देगा, आज से ही शुरू कर दो। अब तुम जा सकते हो। मेरान ने अपने उमड़ते इश्ताल को हर मुमकिना दबाते शहराज की तरफ देखकर उसे ताकीद की, तो खलील ने दांतों की नुमाइश करते सर हिलाया और उठकर शहराज की तरफ बढ़ा, मगर फिर रुककर पलटा और कमीनगी से मुस्कुराते बाकी चिप्स और खाने की चीजें भी उठाकर ले गया। जिसके बाद मेरान ने बस दरवाज़ा बंद होने का इंतज़ार किया और फिर इस बंद दरवाजे को देखने लगा। मुझे माफ़ कर देना मिशकात, मैं ये करने पर मजबूर हूँ। मेरान ने सर पीछे टिकाते गहरा सांस लेते खुद कलामी की, लेकिन उसकी शिकस्त खुर्दा ज़ात इस वक्त नहायत बोझ तले दबी थी, ये देखा जा सकता था। जबकि दूसरी तरफ रिजवान शाह ने अपने कुछ लोग आरास और कुछ आदमी आरेज तोरज़ई की निगरानी पर छोड़ दिए थे। आरेज तो अभी तक तोरज़ई हवेली में था, लेकिन आरास के पीछे रिजवान शाह के लोग उसके घर के आसपास पहुंच चुके थे। वो लोग एक स्याह गाड़ी में बैठकर फिलहाल सिर्फ निगरानी कर रहे थे, जबकि खुद को याकूब तोरज़ई के गोदाम पहुंचा जबकि खुद वो याकूब तोरज़ई के गोदाम पहुंचा।
جس اسلحے کی اسمگلنگ کے کاروبار کو بڑھانے کے لیے رضوان شاہ نے یعقوب تورزئی کے بیٹے کو اپنی بیٹی دی تھی، اب اس کاروبار کا تو چانس نہ تھا۔ الٹا جو زرگام نے کیا، اس کے بعد یعقوب تورزئی کو سبق سکھانے کے جذبات ضرور رضوان شاہ میں امڑ چکے تھے۔ گودام میں کچھ مال ٹرکوں پر لوڈ کیا جا رہا تھا، بس یعقوب تورزئی اسی کی جانچ کے لیے یہاں آئے تھے، لیکن رضوان شاہ کی اپنے لوگوں کے ساتھ وہاں آمد کی خبر پائے وہ بھی اپنے لوگوں کے ہمراہ باہر نکلے تھے، جہاں وہ دونوں آمنے سامنے ایک دوسرے کی آنکھوں میں حقارت لیے کھڑے تھے۔ میری بہن مریم شاہ تمہارے اڑائے گلچھروں کے انجام میں پیدا ہوئے زرگام کا دکھ نہ سہتے مر گئی تھی، لیکن تب ہم نے تجھے وہ بخشا کیونکہ تو نے قسم اٹھائی تھی کہ تو نے مریم سے بے وفائی نہیں کی۔ وہ بچہ تیرے پاس کسی کی امانت ہے، تیری جان نہ لی کہ تیرے بیٹے یتیم ہو جائیں گے، کیونکہ بہرحال وہ تیری وجہ سے مر گئی۔ لیکن اب جب تو ہر کسی کو یہ کہتا پھر رہا ہے یعقوب کہ تیرا وہ زرگام جائز ہونا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تو نے ہماری بہن کے ساتھ بے وفائی کی تھی، وہ تیری وجہ سے دل کے دورے سے مر گئی۔ یہ بھی بخش دیتا میں، لیکن وہ زرگام مرنے سے پہلے میری بیٹی کو مارنے کی کوشش کر کے گیا ہے۔ میں جانتا تھا میری بیٹی اپنی جان لینے کی کوشش نہیں کر سکتی۔ زرگام نے اس کی کلائیوں پر چیرے لگائے، اب بتاؤ اس کی سزا میں کسے دوں؟ اس زرگام کی قبر کھود کر اسے دوبارہ ماروں؟ کیسے کروں اب میں اپنے سینے کی یہ آگ ٹھنڈی؟ رضوان شاہ کی حقارت، درد اور نفرت میں ڈوبی باتیں سن کر یعقوب تورزئی کو بھی جھٹکا لگا تھا۔ وہ کچھ لمحے کے لیے سن پڑ گئے۔ مریم شاہ محتار اور رضوان کی بہن تھی، اور یہ دشمنی مریم کی موت کے بعد ہی شروع ہوئی۔ چونکہ غلط کوئی بھی نہ تھا تو دشمنی میں قتل و غارت تو نہ ہوا، لیکن بول چال مرنا جینا ختم ہو گیا۔ لیکن پھر حبیبہ شاہ نے خود اپنی بیٹی کی موت بھول کر دونوں خاندانوں کو ایک کرنے کی ہمت کرنی چاہی، اپنے تینوں نواسوں کے لیے اپنی پوتی تک دینے کو تیار ہو گئی، لیکن یہ سب ہو گیا۔ زرگام اس سے پیار کرتا تھا، خود بتا رضوان، وہ اسے کسی اور کے لیے سرجا کیسے دیکھ سکتا تھا؟ تجھے کہا تھا کہ دشمنی بڑھ جائے گی اگر ایک اور جان گئی، پر تو نے میری نہیں سنی۔ اب تیری بیٹی کے ساتھ ہوا اس کی سزا زرگام کو مقدر نے دے دی۔ یعقوب تورزئی نے آگے بڑھ کر رضوان کو سمجھانا چاہا، لیکن وہ یوں تھا جیسے بہن اور بیٹی دونوں کی تکلیف سے لڑ رہا ہو۔ بہن کھونے پر صبر کر لیا گیا تھا، لیکن جو اب اس کی اکلوتی بیٹی کے ساتھ ہوا، وہ ایک باپ ہونے کے ناطے رضوان شاہ کیسے سہ سکتا تھا؟ جس حالت میں آج اس نے اپنی بیٹی کو شہر روانہ کیا وہ بھلانی مشکل تھی۔ میں جب تک تورزئی خاندان کو برباد نہ دیکھ لوں اب میرے سینے کی یہ آگ نہیں بجھے گی، اور یہ مت سمجھنا یعقوب کہ یہ دشمنی ختم ہو سکتی ہے۔ اب جو کچھ زرگام کر کے گیا ہے اس کا کیا اب تیرا پورا خاندان جھیلے گا۔ اس بار میں اپنی ماں کی بھی نہیں سننے والا، جس نے اپنی بہن کے بیٹے کو اپنی لاڈلی بیٹی تھما دی تھی، اور اس بہن کے بیٹے نے میری ماں سے، ہم سب سے ہماری مریم چھین لی۔ میری ماں نے ان دونوں خاندانوں کو جوڑنے کی کوشش کی، اب بھی کرنے کی کوشش کی، پر تم لوگ خون چوسنے والی بلائیں ہو۔ میری بیٹی جیتے جی مر گئی ہے یعقوب، تجھے سمجھ آ رہی ہے؟ میری بیٹی بھی مر چکی ہے، زندہ لاش ہے وہ۔ میں تم سب سے اس کا حساب لے کر رہوں گا، اور اگر میری بیٹی کی جان گئی یعقوب تو میں تجھ سے بھی تیرے سارے بچے چھین لوں گا، یاد رکھنا۔ وہ شخص جس طرح آیا اسی طرح زہر و نفرت ڈھیلتا ہوا وہ وہاں سے اپنے آدمیوں کے ہمراہ چلا گیا، لیکن یعقوب تورزئی کی آنکھوں میں ڈر، تکلیف اور کرب ضرور بھر گیا۔ اب وقت آ گیا تھا وہ سب کے سامنے زرگام کی سچائی لاتے، کیونکہ اپنے قاتل دوست کے سبب انہیں تو بہت کچھ قربان کرنا پڑا، لیکن وہ زرگام کے کیے کی وجہ سے اپنے تینوں بیٹوں پر کوئی ناکردہ سزا حاوی نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اب انہیں مجبوراً یہ بتانا ہی تھا کہ زرگام کون تھا۔ وہ مجبور ہو چکے تھے۔ برہان احمد اور سجل کو رخصت کرتے دوپہر ہو چکی تھی، کیونکہ آراز نے ان کے لیے ناشتے کے بجائے کھانا منگوا لیا تھا۔ وہ یہاں سے جب گئے تو ان کی لوشے کے لیے فکریں ہر ممکنہ کم ہو چکی تھیں، لیکن اس کے باوجود ابھی خطرہ ٹلا نہ تھا۔ آراز نے کہیں جانا تھا جس کے لیے وہ روم میں آ کر ریڈی ہو رہا تھا۔ لوشے نے سجل اور ماموں کو رخصت کیا، پھر وہ واپس گھر میں آئی، جہاں سیڑھیوں سے اترتے آراز کو دیکھتی وہ اس کی طرف چلی گئی۔ وہ چینج کر چکا تھا اور تیاری سے لگ رہا تھا کہ کہیں جا رہا ہے۔ تم یہاں محفوظ ہو، مجھے کچھ کام ہے، لیکن میں 1-2 گھنٹے تک واپس آ جاؤں گا۔ میں نے 2 ملازمین عورتوں کا بھی بندوبست کروایا ہے، کل آ جائیں گی، ایک صفائی ستھرائی کے لیے اور دوسری کچن دیکھ لے گی، جبکہ لالا نے 2 گارڈ آدمی بھی بھیجے ہیں جو گیٹ کے پاس رہیں گے۔ مجھے تم بتاؤ، تمہارے لیے کپڑے لاؤں کچھ؟ ایک جوڑے میں تو نہیں رہ سکتی نا تم؟ اس کے جانے پر گھبرا گئی تھی، کیونکہ اس گھر میں اگر وہ ڈر سے نکلی نظر آ رہی تھی تو صرف اس لیے کیونکہ یہاں آراز تھا۔ آراز مت جائیں مجھے چھوڑ کر، وہ پولیس والے لوگ پھر آ گئے اور مجھے لے گئے تو، اور اگر آپ کے بابا آ گئے؟ وہ شدید خوفزدہ ہوتی بے ارادہ آراز کے نزدیک سے رک آئی۔
जिस सबब आरास ने बिना मोहलत अपनी बाजुओं में धीरे से फासला कायम रखते उसे हिसार लिया। कोई नहीं आएगा, भरोसा करो, ये मेरा घर है, मेरी तरह ही तुम्हारे लिए मुहाफिज। घबराओ मत, कपड़ों का बताओ ना। वो उसकी तसल्ली पर रुहासी होकर आरास को देखने लगी। सजल ने कहा था वो मेरे कपड़े और बाकी चीजें भिजवा देगी रात तक। मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आप मत जाते तो बेहतर था, मुझे बहुत डर लग रहा है। वो उसकी बाजुओं का हिसार पाए थोड़ा कम डरी लगी, लेकिन उसके जाने पर अफसुर्दा थी। ठीक है, लेकिन मैं आकर देखूंगा पहले। अगर वो कपड़े मेरी बीवी के पहनने लायक हुए तब ही तुम पहन सकोगी, वरना हम जाकर कुछ नए खरीद लेंगे। आलोश ने जख्मी निगाहों से आरास को देखा। हम ऐसी अयाशियां नहीं कर सकते। क्या भूल गए कि आप कंगले नवाब हैं? वो इसे इसी का कहा याद दिलाते जरा ना घबराई, और आरास ने हंसकर जरा बाजुओं की गिरफ्त सख्त की, जिस सबब वो बहुत स्मूथली आरास के सीने की जानिब मजीद सिर की। मेरे लाला ने पैसे भेजे हैं मुझे, और उनके होते मैं कंगला नहीं हो सकता। तुम सो जाना, मैं आकर तुम्हें जगाऊंगा, फिर हम कुछ दोबारा किचन में रात के लिए तजुर्बा करेंगे। और कुछ भी मत सोचना उल्टा सीधा। आलोश को उसके इतने पुरसुकून होने से भी डर लग रहा था। ये अलग बात कि वो इस डर को कह ना सकी। सो ही ना जाऊं मैं। वो उसकी बाजुओं के हिसार से निकलती सीढ़ियों की तरफ बढ़ने ही लगी जब आरास उसकी राह में हाइल हुआ। वो टकराने से खुद को बचाती फासला बनाए रोककर चेहरा उठाए आरास को देखने लगी। लोशी, मैं तुम्हारे लिए जो भी करूं वो एहसान मत समझना। ऐसा करोगी तो मैं अपने सामने बहुत छोटा पड़ जाऊंगा। वादा करो मुझसे। वो उसके हाथ को हैरत से देखने लगी। क्या आरास ने उसकी बात सुनी थी? वो शदीद शर्मिंदा होकर अपनी नजरें झुका गई, लेकिन वो अभी भी अपना हाथ फैलाए हुए मुंतजर था। जान आंखों में बसाए हुए उसके हाथ को थामना चाहता था। मगर ये एहसान ही तो है, आप माने या ना माने। वो अपना हाथ मुट्ठी में भेज कर बोली। उसे अफसानवी दुनिया में रहना नहीं आता था, ना वो ये कह सकती थी कि वो बहल जाने में अच्छी है। एहसान ऐसे होते हैं। मैं तुम्हें मुनाफिक या बनावटी लगा कल से अब तक? तुम्हें ऐसा महसूस हुआ जो कुछ कर रहा हूँ वो जबरदस्ती है, क्या मजबूरी के हाथों है? वो उसकी थोड़ी पकड़कर लुर्शी का चेहरा ऊपर उठाए इससे इतनी जल्दी अपने बारे राय मांग रहा था कि वो परेशान हो गई। वो कम से कम इस सवाल के जवाब के लिए से कुछ दिन तो देता। मैं इसके बारे इतनी जल्दी कुछ कैसे कहूँ? मैंने अपने करीबी अपनों में सांप पाए हैं। मैं सजल या मामू तक पर भरोसा नहीं कर पाई दोबारा। हालांकि आज उन्होंने यहाँ आकर मेरे लिए बहुत बड़ा कदम उठाया। तो बताएं, मैं एक अजनबी पर कैसे भरोसा करूं जिसे मेरा हुए अभी दूसरा दिन है? वो अपनी जगह आरास से भी सच्ची थी। आरास को लाजवाब देखे आलूश ने उसके हाथ को, जिससे आरास ने लूशे की थोड़ी पकड़ी, आहिस्तगी से पकड़कर अपने हाथों में लिया। आलूश हैदर का उसके हाथ को थामना बेहद खूबसूरत था। वो आरास की टक्कर की लड़की थी। 18 की होने के बावजूद वो अपनी उम्र से बहुत अच्छे कद के सबब बड़ी लगती थी। वो दुबली थी पर बहुत ज्यादा सूखी भी ना थी कि आरास के सामने कमजोर, लागर या अजीब लगती। उनके एक साथ फिजिकल अपीयरेंस बहुत मेल खाती थी। वो साथ सज रहे थे जैसे एक खूबसूरत जोड़ा सजता है। तुम कह रही हो, तुम ठीक कह रही हो। मैंने सवाल तुम्हारे पास छोड़ दिया। तुम मुझे कुछ दिन बाद इसका जवाब दे देना, मैं इंतजार करूंगा। लेकिन हम अजनबी नहीं रहे। तुम इसे एक अरेंज मैरिज समझ सकती हो लुश, जहाँ दो अजनबी लोग एक गहरे बंधन में बंधकर सब सिफर से शुरू करते हैं। धीरे धीरे एक दूसरे की तरफ ये सोचकर बढ़ते हैं कि अब एक दूसरे की मंजिल वही है। वो उसकी इस बात पर मुस्कुरा न सकी, क्योंकि लुशे की मंजिल कोई हुस्न आखिर नहीं हो सकता। इसे जिंदगी से प्यार नहीं था, मगर वो ये बात भी आरास को कह ना पाई, क्योंकि वो नहीं चाहती थी उसके मुहाफिज का जिंदगी से प्यार भी खत्म हो जाए। लेकिन हम इतने नॉर्मल हरगिज नहीं जितने आपको लग रहे हैं। ना ये रिश्ता है, खुद को धोखा मत दें। मैं ऐसी लड़की हरगिज नहीं जिसमें आपको आपकी मंजिल नजर आए। और मेरे लिए भी ये मेरी जिंदगी का एक पहला और आखिरी अच्छा पड़ाव है, बस, और कुछ नहीं। मैं चाहती हूँ आप मेरे लिए जो भी करें वो एहसान ही हो, ताकि मैं ये सब खत्म होने के बाद आगे बढ़ सकूं। वो उसके हाथ को आजाद करती आरास को वहीं साकिन छोड़ती सीढ़ियां चढ़ती ऊपर चली गई, और आरास के अजाब पर अजीब सा कोई बोझ लाद गई। मुझे अब लफ्जों से नहीं, अमल से सबूत देना होगा कि ये मेरे लिए आम सी लड़की नहीं है, और मैं जो कर रहा हूँ वो एहसान नहीं है। वो भी अपनी जगह ठीक कह रही है। जिन हालात से गुजर कर यहाँ आई है, उसे तो इतनी भी इजाजत नहीं देनी चाहिए थी जितनी मुझे अब तक अपने करीब आने की दे चुकी है। मैं तुम्हें समझना चाहता हूँ। तुम्हारी हर तकलीफ अपनी अपनी महसूस हो रही है।
तुम भी ये बात समझ जाओगी जल्द। वो अपने दिल की कैफियत भले ना समझा हो, लेकिन वो आलूश हैदर का हर दर्द बखूबी समझ रहा था कि इस लड़की के डर, उसकी तकलीफ और उसकी अजियत क्या क्या है। जबकि अपने कमरे में जाकर बेड की पायंती पर बैठे वो गैर मरी नुक्ते पर नजरें जमाए किसी हारे इंसान की तरह गुमसुम बैठी थी, हिलाओं में आंखें टिकाए बस अब खुद को हालात के रहमो करम पर छोड़ चुकी थी। 3 घंटे की मुसलसल ड्राइव किए वो इस्लामाबाद पहुंच चुका था। इस्लामाबाद की इस छोटी मगर गैर मामूली आर्ट गैलरी का दरवाजा जैसे ही खुला, अंदर एक अलग ही दुनिया सांस लेती महसूस हो रही थी। बाहर की जदीद चमकती हुई शहर की रौनक के बरक्स अंदर एक मध्यम मलगची और तकरीबन राजदाराना फिजा थी, जैसे कि जगह वक्त के शोर से कटकर कहीं और बहा ली गई हो। दीवारें सीधी और पॉलिश शुदा नहीं बल्कि हल्की सी खुरदरी गारों जैसी साथ रखती थी। इन पर सफेद या रोशन रंग के बजाय मोटियाले, सुरमई और सुनहरी झलक लिए हुए शेड्स थे, जो रोशनी को सीधा वापस नहीं करते थे बल्कि उसे निगल कर नरम सा कर देते थे। यूं लगता था जैसे दीवारें भी किसी पुराने राज को अपने अंदर समोए बैठी हों। गैलरी के दाएं और बाएं हिस्से में लंबे शीशे के शोकेस कतार दर कतार लगे थे। इनकी तरतीब एक इनकी तरतीब बेतरतीब नहीं बल्कि खास जहनी नक्शे के तहत थी। हर शोकेस में महसूस थीम के जेवरात रखे गए थे, कहीं पत्थर और धात का इम्तजाज, कहीं खालिस धात की बारीक कारीगरी और कहीं ऐसे जेवरात जो रोशनी पड़ते ही रंग बदल लेते थे। मजमूई तौर पर 142 पीस इसी खामोश तरतीब के साथ मौजूद थे, जैसे हर जेवर अपनी अलग कहानी सुनाने को बेताब हो। इन शोकेसेस के दरमियान फासला बहुत ज्यादा नहीं था, लेकिन इतना जरूर था कि हर चीज को अलग सांस लेने की जगह मिल सके। शीशे की सतह पर ऊपर से आने वाली मध्यम स्पॉट लाइट्स पड़ रही थी, जो हर जेवर को किसी नुमाइश के बजाय एक आर्ट ऑब्जेक्ट बना देती थी, चमकदार मगर शोर से आ रही। गैलरी के आखिर में एक निस्बतन खुला सा हिस्सा था जहां जरगाम बैठकर काम किया करता था। वहां एक भारी मगर सादा लकड़ी का वर्क टेबल रखा था, जिसके किनारे वक्त के साथ हल्के से घिस चुके थे। टेबल पर मुख्तलिफ औजार बिखरे हुए थे, बारीक चिमटी, छोटी हथौड़ी, कटिंग ब्लेड, फाइलें और चंद नामुकम्मल धाती टुकड़े जो अभी अपनी शक्ल के इंतजार में थे, और उनका इंतजार अब खत्म होने को आ गया था। टेबल के कोने पर एक पुराना कांसी रंग का लैंप रखा था, जो ठंडी सफेद रोशनी के बजाय गर्म जर्द रोशनी देता था। यही रोशनी पूरे वर्क एरिया को एक नीम अंधेरे से निकालकर एक जाती, तकरीबन तन्हा सा माहौल देती थी, जैसे ये जगह दुनिया के लिए नहीं सिर्फ उसके लिए बनी हो। हवा में धात की हल्की सी महक, पत्थर की गर्द और किसी पुराने तेल या पॉलिश की हल्की सी बू गुली हुई थी। ये बू नागवार नहीं बल्कि एक शनाख्त रखती थी कि ये इस फन की सांस है। खामोशी यहाँ मुकम्मल नहीं लेकिन बहुत भारी भारी सी थी। कभी कभार किसी धात के टुकड़े के टेबल से टकराने की आवाज या किसी औजार की हल्की सी खनक इस खामोशी को मजीद गहरा कर सकती थी, जैसे खामोशी खुद भी इस आवाज से मुतासर होकर और गहरी हो जाती हो। ये गैलरी महज एक जगह नहीं लगती थी बल्कि एक जहन का अंदरूनी कमरा महसूस हो रही थी, जहाँ हर चीज मुनज्जम भी थी और बिखरी हुई भी, जहाँ खूबसूरती शोर नहीं करती बल्कि आहिस्ता आहिस्ता खुद को जाहिर करती है, और जहाँ जरगाम की गैर मौजूदगी भी इसके काम की मौजूदगी की तरह वाज़ेह महसूस हो रही थी। वो वापस आ गया था अपनी इस दुनिया में, जहाँ वो खुद पर लगे नाजायज होने के धब्बे के सबब भाग कर पना लेता था। लेकिन इस बार वो नाजायज नहीं था, बस जालिम था, बेदर्द था, और यहाँ कदम रखते वो डर भी रहा था कि उसके अंदर आए इस सफाकपन पर कहीं उसका ये नायाब फन उससे रूठ ना जाए। मैंने बहुत मिस किया तुम सबको, इस जगह को। अब मैं यहीं का हूँ, कहीं नहीं जाऊंगा। मैंने जायज होने के बावजूद यहाँ पनाह लेने को चुना। यही मेरे लिए आफियत है। तुम सबकी रोनमाई का वक्त आ गया है। तुम सब दुनिया की नजरों में आकर सताइश पाने वाले हो। वो शोकेस की जाने बड़ा तो वहां सजे 142 हसीन ज्वेलरी पीस अब तक इन शीशों में अपने हुस्न और चमक के साथ मौजूद थे। वो वाकई बेहद खूबसूरत थे। इनमें हार थे, कानों के झुमके थे, इनमें बहुत खूबसूरत अंगूठियां थी, इनमें कड़े थे, पायलें थी, इनमें कड़े थे, पायलें थी, इनमें ब्रोचेस थे। वो एक कंप्लीट कलेक्शन थी जिसे यकीनन मुंह मांगी कीमत पर हाथों हाथ लिया जा सकता था। इसी गैलरी के साथ एक कमरा, छोटा सा किचन और लाउंज रखता घर भी था,
بہت چھوٹا، لیکن زرگام کی یہ دنیا اس کی طرح بکھری الجھی ہو کر بھی جان لیوا تھی۔ دوسری طرف حبیبہ شاہ اور مہرماں بھی گھر پہنچ چکے تھے۔ مہرماں جس ہاسپٹل میں جاب کرنے والی تھی، یہ گھر اس سے بس 15 منٹ کی دوری پر تھا۔ زیادہ بڑا نہیں لیکن خوبصورت تھا۔ رضوان شاہ کی ملکیت میں آیا گھر انہوں نے مہرماں کی میڈیکل کی ڈگری حاصل کرنے کے بعد اس لیے خریدا تھا کہ وہ یہاں جاب کے بیچ سٹے کرے گی۔ یہاں 2 سے 3 عدد ملازمین بھی تھے، گیٹ پر بھی 2 گارڈ تھے۔ وہ لوگ بس کچھ دیر پہلے ہی پہنچے تھے جب مہرماں سیدھی کمرے میں چلی گئی تھی، لیکن حبیبہ شاہ کو رضوان شاہ کی کال نے جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ اب آپ یہ مت کہیں گی اماں سائیں کہ میں اس طرزِ خاندان کے کسی فرد پر رحم کھاؤں۔ پہلے وہ مریم شاہ کو نگل گئے، اب میری بیٹی کو زندہ لاش بنا دیا۔ آپ بس میری بیٹی کے ساتھ رہیں، اسے زندگی کی طرف لائیں، اسے اس حال میں پہنچانے والوں کی زندگی اجیرن میں خود کروں گا۔ رضوان شاہ کے سر پر اس وقت خون سوار تھا۔ جس نے مہرماں کے ساتھ یہ کیا وہ مر گیا، اب کیسی اور کون سی دشمنی؟ رضوان شاہ، خدا کے لیے کچھ الٹا سیدھا مت کرنا بچے، ایک اولاد کھوئی تھی، دوسری نہیں کھو سکتی میں۔ وہ منت کر اٹھی مگر رضوان شاہ حقارت سے اٹے تھے۔ ان کے آدمی جو آراز کے پیچھے تھے وہ ان کو پل پل خبر پہنچا رہے تھے۔ جمعران کی کمپنی کی طرف اپنی گاڑی لے کر روانہ تھا۔ ہر بار ہم ہی کیوں کھوئیں، پہلے بابا پھر مریم اور اب مہرماں کی جان عذاب میں ڈال دی اس گھر کے فرد نے۔ میں چپ نہیں بیٹھوں گا، آپ کے ان رشتہ داروں سے تھک چکا ہوں میں اماں سائیں، اب میرے ہاتھ باندھنے کی کوشش بھی مت کیجیے گا۔ رضوان نے بنا کچھ سنے کال کاٹ دی، جبکہ حبیبہ شاہ بند ہوتی کال پر فون کی اسکرین کو کرب سے دیکھنے لگی۔ پھر وہ اٹھ کر مہرماں کو دیکھنے اس کے کمرے میں گئی۔ دروازہ کھولا ہی کہ وہ بستر پر روندھی لیٹی، وہ شال اب بھی اپنے سینے لگائے بہت برا رو رہی تھی۔ سرگام، میرے ساتھ ایسا کیوں کیا تم نے؟ مہرماں کی ہچکیوں اور اس ماتم کو دیکھتے حبیبہ شاہ مایوس سے واپس چلی گئی، کیونکہ وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ مہرماں جی بھر کر ایک بار اب اس شخص کو رو لے۔ شام کے 4 بجے تک آراز نے گودام کے باہر گاڑی میں بیٹھ کر انتظار کیا، کیونکہ پہلے اس نے ساری معلومات لی کہ لالا نے اس آدمی کو جاب دی یا نہیں، اور جب یہ پتہ چلا کہ میران نے خلیل سکندر نامی آدمی کو گودام کے ٹرکوں کی حفاظت پر رکھا ہے، بس آراز نے پھر خاموشی سے اس کے گودام سے نکلنے کا انتظار کیا۔ ویسے تو آج جو ٹرک جانے تھے وہ روانہ ہو چکے تھے، مگر خلیل سکندر ابھی تک گودام سے نہیں نکلا تھا، اور آراز نے ڈیش بورڈ کی جانب رکھی اپنی پسٹل کو ایک نظر دیکھتے سر نفی میں ہلایا، اور جب آراز کی نظر خلیل سکندر پر پڑی جو گودام سے آج کی شفٹ مکمل کی اب نکل رہا تھا، آراز نے اس آدمی کی جسامت دیکھتے ہوئے اپنی گن کو پینٹ کے بیچ دبا دیا، اور خود وہ سر پر کیپ اور ناک پر سیاہ ماسک چڑھاتا گاڑی کا ڈور کھولے نکلا۔ آراز پر رضوان شاہ کے آدمیوں کی ابھی تک نگران نظر تھی، اور جب گودام کے باہر والے سنسان راستے پر خلیل سکندر جا رہا تھا تبھی آراز نے اس کے پیچھے چلنا شروع کیا۔ یہ علاقہ زیادہ تر غیر آباد اور سنسان تھا، کیونکہ یہاں گودام تھا تو آس پاس کا علاقہ میدانی اور خالی ہی تھا۔ رضوان شاہ کے لوگ ابھی تک گاڑی میں بیٹھ کر آراز کو ہی دیکھ رہے تھے، جس نے ان کے دیکھتے ہی دیکھتے خلیل سکندر کو عقب سے اس کے شرٹ کے گریبان سے دبوچ کر پوری طرح زمین پر پٹکا۔ ویڈیو بناؤ۔ رضوان شاہ کے آدمی نے یہ سب دیکھتے فوراً دوسرے کو یہ سب کیپچر کرنے کا کہا، جبکہ خلیل تو اس اچانک افتاد پر سنبھل نہ سکا اور بری طرح اس کھردری کچی زمین پر جا گرا۔ کون ہے تو کتے؟ خلیل سکندر نے خود پر قہر کی طرح ٹوٹتے آدمی کو دیکھتے دھاڑ کر کہا، مگر آراز نے اس کی سننے سے پہلے ہی اس کے منہ پر مکوں کی برسات نچھاور کی۔ یہی نہیں، آراز نے کسی جن زادے کی قوت سے اسے زمین سے اٹھا کر کھڑا کیا، جہاں خلیل سکندر کے منہ پر کئی جگہ خراشیں آ چکی تھیں۔ اپنی بیوی کو چھوڑ دے، تو اس کے لائق نہیں، اگر تو مرنا نہیں چاہتا خلیل سکندر تو اسے طلاق دے، سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ آراز نے اس کا منہ جبڑے سے دبوچتے جب یہ سب کہا تو خلیل کے اندر جیسے تھوڑی قوت جاگی۔ اس نے آراز کو پیچھے دھکا دیا۔ تو کون ہے حرام زادے؟ میری بیوی کا عاشق؟ بول، کون ہے تو؟ میری بیوی کو کیسے جانتا ہے؟ کتے، کیوں چھوڑوں میں اسے؟ خلیل نے مکہ بناتے آراز کو مارا، لیکن آراز پرانا کھلاڑی تھا۔ بر وقت اس نے خلیل کے مکے سے خود کو بچاتے اس بار اس کے سر کے بال نوچتے دوسرے ہاتھ سے خلیل کی بازو مروڑ کر اس کی کمر سے جوڑی۔ درد اور جلن سے خلیل سکندر بن پانی مچھلی سا پھڑپڑایا۔ تجھے کچھ بتانے کا پابند نہیں ہوں، بس اتنا جان لے خلیل سکندر کہ تو نے اپنی بیوی اور بچے کو نہ چھوڑا تو تیرے اس تھوبڑے کو ایسا ڈیزائن کروں گا کہ تو کسی کو منہ دکھانے لائق نہیں رہے گا، تو اسے کل ہی طلاق دے گا۔ سمجھ آ رہی ہے بات میری کہ میں تیری یہ سر کی کھال ادھیڑ دوں؟ آراز نے جس طرح اس کے سر کے بال مٹھی میں نوچ رکھے تھے
اس کی کھال ادھیڑ بھی دیتا، جبکہ خلیل سکندر کے اندر لگی آگ سے آراز ابھی ناواقف تھا۔ وہ سمجھا شاید خلیل بھی اس کی دہشت سے ڈر جائے گا، لیکن آراز کو پتہ نہیں تھا اس کا انجام کتنا بھیانک ہونے والا ہے۔ درد ہو رہا ہے، چھوڑ مجھے، خلیل نے تڑپ کر اسے التجا کی، مگر آراز نے اس کے بالوں پر جکڑی پکڑ اوٹ بڑھائی کہ خلیل سکندر درد سے پھڑپھڑانے لگا۔ میں کیا کہہ رہا ہوں؟ تو اپنی بیوی اور بچے پر سے اپنی منحوسیت اٹھائے گا کل کے کل۔ تیرے جیسے لوگ ایسے سکھوں کے لائق نہیں ہوتے۔ میں تجھے زندہ زمین میں گاڑ دوں گا اگر تو نے یہ نہ کیا۔ بات سمجھ آ رہی ہے میری تجھے؟ آراز نے اسے دھکیل کر ایک بار پھر پیچھے کیا اور اس کے منہ پر مکے مارتے ایک ہی جھٹکے سے نڈھال ہو جاتے خلیل کی گردن اپنے مضبوط شکنجے بنے ہاتھ میں لی کہ خلیل کی آنکھیں دم گھٹنے پر باہر آ گئی۔ میں انہیں چھوڑ دوں گا، چھوڑ دے مجھے حرامزادے۔ وہ برابر مزاحمت کرے خود کو آراز کی گرفت سے نجات دلوانے کی کوشش میں تھا، لیکن آراز کے اندر کی طاقت اس سے کئی گنا تھی۔ آخر کو وہ پرانا کھلاڑی تھا۔ اپنی بات سے اگر تو مکرا خلیل سکندر تو میں تیری ہڈیاں توڑ دوں گا۔ تو جہاں بھی چھپ جائے میں تجھ تک پہنچ جاؤں گا، یہاں تک کہ قبر یا پاتال میں بھی پناہ لی تو میرے قہر سے نہیں بچے گا۔ صرف اسی شرط پر میں تیری جان بخش رہا ہوں، سمجھا تو؟ آراز کی خون اشام نگاہوں اور دھمکیوں پر خلیل مرتا کیا نہ کرتا کہ مترادف سر ہلا گیا، جس سبب آراز نے اسے حقارت سے پرے دھکیلا ہی کہ وہ واپس زمین پر جا گرا۔ آراز کو اپنی طرف آتا دیکھ کر خلیل سکندر نے زمین پر رینگتے ہانپتے پیچھے سے رکھنے کی کوشش کی، پر آراز اس پر جھکا اور اس کا زخمی جبڑا ایک بار پھر اپنے ہاتھ میں دبوچا۔ خلیل سکندر کی آنکھوں کی آگ ان گرے آنکھوں کے آتش فشاں سے کہیں زیادہ بھڑک چکی تھی۔ کچھ مرد خود جتنے بھی عیاش کیوں نہ ہو اپنی بیوی کے لیے ایسا کچھ برداشت کرنے کی اہلیت نہیں رکھتے۔ خلیل سکندر بھی کچھ ایسا ہی ٹیڑھی ہڈی تھا۔ تجھے علم نہیں تو کس کے قہر تلے ہے خلیل سکندر؟ تیری آنکھوں کی یہ آگ بتا رہی ہے کہ تجھے اپنی جان پیاری نہیں۔ آراز نے اپنی گن نکال کر جب خلیل سکندر کے سر پر تانی تب خلیل سکندر کی آنکھیں موت کے خوف سے اٹی۔ یہ سب کچھ رضوان شاہ کے لوگ ویڈیو کی صورت ریکارڈ کر رہے تھے۔ مجھے سمجھ آ گئی تیری بات، میں ان دونوں کو چھوڑ دوں گا، خلیل سکندر نے گڑ گڑاتے ہوئے التجا کی، جس کے بعد آراز نے اپنی گن پیچھے کی اور سیدھا کھڑا ہوا۔ اگر کل تک میری بات پر عمل درآمد نہ ہوا تو اپنے جسم کے ایک ایک حصے پر فاتحہ پڑھنے کی تیاری کر لینا خلیل سکندر، کیونکہ تیرے ستارے گردش میں لا چکا ہوں میں، سمجھ گیا؟ آراز نے اسے اتنا لہو لہان تو کر دیا تھا کہ خلیل سکندر کو کچھ لمحے اٹھ کر بنا لڑکھڑا کر کھڑا ہونے میں لگ جاتے، جبکہ آراز کو جاتا دیکھتے خلیل نے حقارت سے اس کو کسی بہت دور کھڑی گاڑی میں بیٹھ کر جاتا دیکھے اپنے زخمی جبڑے سے نکل کر منہ میں جاتے خون کو صاف کیا۔ میں مشکات کو چھوڑوں گا پر تجھ جیسے حرام زادے کے لیے اسے عبرت بنا کر رکھ دوں گا۔ اور مشکات، تو نے بھی مجھے دھوکا دیا، لعنت ہو تجھ پر۔ میں بتاؤں گا تم دونوں کو کہ خلیل سکندر چیز کیا ہے۔ خلیل سکندر کے الٹے دماغ نے حسب توقع گند ہی سوچا۔ اسے لگا مشکات اسے کسی دوسرے مرد کے ساتھ مل کر دھوکا دے رہی ہے، اور یہ مرد اسی لیے خلیل کو مار کر گیا اور اسی لیے کہہ کر گیا کہ وہ مشکات کو چھوڑ دے۔ خلیل سکندر تو ویسے ہی مشکات کو دو کوڑی کا سمجھتا تھا، اسے اپنے بیٹے کی بھی پرواہ نہ تھی، لیکن وہ اپنی چھوئی عورت کسی دوسرے کے لیے چھوڑ دیتا یہ بھی ممکن نہ تھا۔ خدا جانے وہ کیا گل کھلانے والا تھا، لیکن وہ وہاں سے جہاں گیا وہ ایک کیمیکل کی دکان تھی، جہاں جا کر اس نے ایک درمیانے سائز کی بوتل میں تیزاب خریدا تھا۔ اپنے زخموں کی مرہم پٹی سرکاری کلینک جا کر کروانے کے بعد وہ اس تیزاب کی بوتل کو لے کر جب ہسپتال پہنچا تب اسے پتا چلا کہ مشکات اپنی ماں اور بچے کے ساتھ کسی گاڑی والے آدمی کے ساتھ گئی ہے، اور یہ جاننے کے بعد وہ بھی عجلت میں وہاں سے نکل گیا تھا۔ جبکہ آراز نے اپنی طرف سے تو اپنے لالا کے لیے بہت بڑا کام کیا تھا، لیکن آراز کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ کیسی قیامت راہ میں ہے۔ میران نے اسے جب کال کی تب وہ مارکیٹ تھا، اس نے کچھ فروٹس اور سنیکس لیے۔ میران اسے خلیل سکندر سے کوسوں دور رہنے کی تاکیدیں بار بار کرتا رہا، جس کے بدلے واپس اپنے گھر پہنچنے تک آراز نے بس سر ہی ہلایا تھا اور میران کو اپنی طرف سے مطمئن کر دیا تھا کہ وہ ایسا کچھ الٹا نہیں کرے گا۔ کیا پتا تھا خود آراز کو بھی کہ وہ میران کے لیے خشن اٹھا آیا ہے۔ جب وہ گاڑی پارک کیے سامان وغیرہ لیے گھر میں داخل ہوا تو لوشے ٹی وی لاؤنج میں اسے اداس سی بیٹھی نظر آئی۔ وہ بہت کوشش کی بھی سو نہ سکی تھی۔ آراز کو دیکھتے ہی وہ اٹھ کر کچن کی سمت گئی جہاں وہ لایا سامان شیلف پر رکھے پلٹا تھا۔ تم سوئی لوشے؟ سامان وغیرہ رکھتے آلوش کی نظر اس کے ایک ہاتھ پر گئی تو وہ مزید اندر آتے اس کے قریب آ رکی۔ نہیں، ڈر لگ رہا تھا۔ آپ کو کیا ہوا ہے؟ وہ پریشانی سے بولی تو آراز پلٹ کر اس کے سامنے ہوا۔
مجھے کیا ہونا تھا لوشے؟ وہ اپنے ہاتھ اوپن ہوڈی کی جیب میں گھسائے مطمئن اور سنجیدہ ہو کر بولا تو لوشے نے اسے ہبکی سے دیکھا۔ اپنے ہاتھ دکھائے مجھے۔ لوشے نے اپنے ہاتھ پھیلائے کیونکہ وہ چاہتی تھی آراز کے زخمی ہاتھوں کو دیکھ سکے جو وہ تقریباً چھپا چکا تھا۔ اس کے چہرے پر کچھ گھبراہٹ کے رنگ بکھرے لیکن وہ لوشے کو انکار نہ کر سکا۔ جیسے ہی اس نے ہوڈی پاکٹ سے نکال کر اپنے ہاتھ لوشے کے ہاتھوں میں تھمائے، وہ دیکھ سکتی تھی اس کے ہاتھوں کے جوڑ زخمی تھے اور وہ کچھ سرخمی نظر آ رہے تھے۔ مجھے سلا کر آپ کہاں گئے؟ کس سے لڑ کر آئے؟ لوشے کی آنکھوں میں نمی اور سوال تھا اور آراز نے گہری مجرمانہ سانس بھری۔ تم سے جڑا معاملہ نہیں لوشے، وہ ہوتا تو یہاں گن پاؤڈر کے ٹریس ہوتے، زخم نہیں۔ اس کا تعلق میرے لالا کی خوشی سے ہے، مت پوچھو پلیز۔ وہ اس کے جواب میں ہلکورتے جنون اور بے بسی پر ساکن ہو کر رہ گئی۔ میں سمجھی نہیں، کسی کو مار پیٹ کر کون سی خوشی حاصل کی آپ نے اپنے لالا کی؟ وہ گھبرائی تو پہلے ہی تھی، اب باقاعدہ خوفزدہ سی نظر آئی۔ تم نہیں سمجھو گی، اور چھوڑو یہ معمولی نشان ہے، ابھی میں فریش ہو کر آتا ہوں، یہ خود ہی غائب ہو جائیں گے۔ تم تب تک فروٹس فریج میں رکھ دو ارینج کر کے، پھر دیکھتے ہیں رات کے لیے کیا کریں۔ میٹس کل سے جوائن کریں گی دونوں، آج ڈنر ہمیں مل کر ہی بنانا ہوگا۔ وہ اسے بہلا پھسلا کر بھاگنے کی جلدی میں تھا مگر لوشے اس کی راہ میں پتھر بنی حائل ہو گئی۔ آراز جانتا تھا وہ اس کے لیے پریشان اور خوفزدہ ہے، پر کیا بتاتا اسے لالا کی خوشی یوں ہی چھیننی پڑ رہی تھی اور کوئی راستہ نہ بچا تھا۔ مجھے فکر ہو رہی ہے، پولیس پہلے ہی میرے پیچھے، آپ ایسی حرکتیں کر کے آئیں گے تو کیا میں آپ کو محافظ مان پاؤں گی؟ آلوش کی امبر آنکھوں میں الفاظ سے زیادہ دکھ اور درد ہلکورا تو آراز کو رک کر اس کی آنکھوں میں پھیلے کرب کو دیکھنا پڑا۔ بعض اوقات ہمیں اپنوں کی خوشی کے لیے ایسے سٹیپ لینے پڑتے ہیں جو غیر انسانی ہو، لیکن بے فکر رہو، کبھی کچھ ایسا نہیں کروں گا کہ محافظ کے بجائے مجرم یا گناہ گار کہلاؤں، نہ کبھی کوئی ایسا کام کروں گا کہ تمہیں آراز طورزے کو اپنا محافظ کہتے شرم آئے۔ اس کے جواب میں اتنی سختی اور پاگل پن امید نہیں کر رہی تھی۔ اسے آراز کے الفاظ وزنی اور ظالم لگے، تبھی تو اس کی آنکھوں میں نمی اور دھندلاہٹ بھر گئی۔ میں نے ایسا بھی نہیں کہا کہ مجھے شرم محسوس ہو رہی ہے آپ کی حفاظت پا کر، میں بس ان زخموں کو دیکھ کر ڈر گئی ہوں۔ یہ صاف واضح ہے کسی کو ان ہاتھوں سے بہت مار کر آئے ہیں آپ۔ وہ اس کے غصے کو دیکھتے خود ہی نرم پڑ گئی کیونکہ اس آراز کے الفاظ دکھی کر گئے۔ جسے مارا ہے وہ ٹھیٹھوں کا سردار ہے اور زندہ سلامت ہے۔ اب تسلی ہوئی؟ ان زخموں پر مرہم لگانے کے بجائے تم ایسے بے اعتباری لوٹاتی تفتیش کر رہی ہو لوشے، کیا یہ برا نہیں لگے گا مجھے؟ وہ الٹا خفا ہوتے شکوہ کر گیا تو آلوش نے ڈبڈبائی آنکھوں میں آراز توزئی کا ناراض چہرہ بھرا۔ مجھے نہیں پتا ان پر کیا لگانے سے آرام ملے گا، لیکن اگر آپ بتا دیں مجھے تو میں مرہم لگا دوں گی۔ لوشے نے اسے دیکھ کر کہا اور کچن کاؤنٹر ٹاپ پر رکھے فروٹس کے بیگز کی طرف بڑھنے لگی جب آراز نے اس کی بازو پکڑ کر روکا۔ شوہر کے زخموں پر پیار کیا جاتا ہے لوشے۔ وہ جو دم سادے اسے دیکھ رہی تھی، آراز کی منہ کھول کر کی فرمائش پر آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھنے لگی۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ صدمے سے اٹکی اور ٹوٹتی آواز میں بولی تو آراز نے اپنا سیدھا ہاتھ جس کے جوڑ زیادہ چھلے تھے لوشے کے سامنے الٹا کیے بڑھایا۔ ہاتھ چومو میرا، یہی تو مرہم ہے۔ وہ اس کے اس طرح پھیلنے پر گھبرانے کے باوجود گھور کر رہ گئی۔ جس لالا کے لیے اس آدمی کو پیٹا ہے، ہاتھ بھی اس کے سامنے پھیلائیں، وہی چوم کر شاباشی دیں گے، کیونکہ میں تو ایسی خوشی کے سرے سے حق میں نہیں جو چھین کر حاصل کی جائے۔ وہ اسے یکسر ٹھکراتی ہوئی اپنا کام کرنے لگی جبکہ آراز نے کہکہا لگاتے اس لڑکی کو دیکھا۔ لوشے کو اس کے ہنسنے پر اور غصہ آیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہ ہاتھ چومنے کے بجائے میری تشریف سے ایک ڈالیں گے۔ آراز نے اس کے آس پاس ہی منڈلاتے اپنا مسئلہ گوش گزار کیا جسے سننے میں لوشے کو ذرا بھی دلچسپی نہ تھی۔ وہ کچن کے وسط میں بنے کچن کاؤنٹر ٹاپ سے فروٹس اٹھا کر کچن ریک پر نصب سنگھ تک آئی تو وہ بھی پیچھے ہی جا کھڑا ہوا۔ لوشے نے فروٹ سارے دھونے کے لیے ٹوکری میں الٹے۔ میرے نزدیک بھی ان کو یہی کرنا چاہیے، کنڈے نہیں ہیں آپ جو یہ کرتے پھریں۔ لوشے نے روٹھے ہوئے ہی جواب دیا جبکہ وہ کیا بتاتا، وہ گنڈا ہی تو خود کو مانتا ہے۔ اتنی کیوٹ کیوں لگ رہی ہو مجھے؟ مجھ سے کبھی اس حقدار ٹون میں کسی نے بات نہیں کی تھی۔ آراز کے دونوں ہاتھ لوشے کے عقب میں کھڑے ہو کر اس کی کمر کے دائیں بائیں سرکے تو لوشے کے فروٹس کو دھوتے ہاتھ کپ کپائے۔ اسے آراز کی نرم سانس اپنی گردن کی جلد میں اترتی محسوس ہو رہی تھی۔ میں بھی اس ٹون میں بات نہ کروں، کوشش کروں گی۔
वो यूं ही बर्ताव कर रही थी जैसे आराज का उसे छूना कुछ भी महसूस ना करवा रहा हो। तुम्हें मना कब कर रहा हूँ कि मत बात करो। वो उसकी गाल से गाल मस करता उलझकर सरगोशी कर गया और आलूश खुद को बहुत तहम्मुल में रखने की कोशिश कर रही थी। ठीक है, कर लूंगी, आपको फ्रेश होना था, जाएं ताकि इन जख्मों पर कुछ लगाया जा सके। मैं देखती हूँ कुछ झटपट बन जाता तो बना लेती हूँ। वो उसके छूने पल पल करीब से रखने पर सख्त मुश्किल से दो चार थी, लेकिन आराज को ऐसा ही लगा जैसे उसके करीब होने पर लोशी का जिस्म अकड़ गया। कोई एहसास नहीं जाग रहा। या आराज के लिए मायूसी बना। झटपट नहीं चाहिए कुछ, मैं आता हूँ, फिर साथ बनाते हैं डिनर। वो उसकी तरफ से अपने हाथ खींचता, उसके बालों की महक इनहेल करता दूर हटा और देखते ही देखते किचन से निकला तो लुश्रे के हाथ से बॉक्स सिंक में गिर गई। फ्रूट बास्केट सिंक में गिर गई और वो पलटकर रैक से लगती अपनी दोनों गीली हथेलियों को अपनी गालों से लगाते खौफजदा होकर किचन के दरवाजे को देखने लगी जहां से वो गया था। टन जी जनाब, तो कैसी लगी आज की धमाकेदार एपिसोड? तो कल की एपिसोड यहीं से शुरू होगी, बहुत ही ज्यादा धमाकेदार है कल की एपिसोड भी। तो मिलते हैं कल की एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। दुआ में याद रखिएगा, अपना प्यारा और अच्छा सा तबसरा जरूर दीजिएगा। कौन सा सीन अच्छा लगा जरूर बताइएगा, कौन सा डायलॉग आपके दिल को जकड़ गया। तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए बाय बाय।